जी जी हुजूर। जिक्रिल्लाह पहले सबक से सब साथी शुरू करते हैं। पहला सबक, लतीफ़ा क़ल्ब और नूर का रंग सुनहरा अपने दिलों पर तसव्वुर रखना है। और उससे पहले 3 दफ़ा इस्तग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। अल्लाह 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 हू अल्लाह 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 हू अल्लाह जल्ला जलालहू अमन नवातो माशाअल्लाह तबारकल्लाह। औज़ु बिल्लाहि अस्मिल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व इतरतिहि बिअददि कुल्लि मालूम। अजीज़ान मन, आज एक क्लिप फॉरवर्ड किया गया मुझे किसी दोस्त की तरफ से, जिसमें वो बता रहे हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा झूठ बोलने वाले जो 3 कंट्रीज हैं, उनमें तीसरे नंबर पर पाकिस्तान है। तो टॉप 3 नेशंस जो झूठ बोलने वाली नेशंस हैं, उनमें पाकिस्तानी नेशन भी शामिल है। तो अफसोस हुआ अजीज़ान मन, जो सच है सुन के। गूगल ने इसको प्लेस किया है, हो सकता है कोई डंडी मारी हो, लेकिन बहरहाल कुछ बात होती है तो उसका इजहार भी होता है, और कुछ कैलकुलेशंस होती हैं तो उनके ऊपर फिगर्स बेस करते हैं। गुजारिश ये है कि क्यों झूठ बोला जाता है। तो साबित ये हुआ कि तरबियत के नकाइस हैं, तरबियत ही प्रॉपर नहीं की जाती। बचपन में जब आप बच्चों की हम तरबियत करते हैं, तो वहीं से हम हमारे अपने कॉलोफेल का जो तजाद है, वो हमारे बच्चे देखते हैं, उसको अडॉप्ट करते हैं, उससे मुतासर होते हैं, और जिस चीज से मुतासर होते हैं उसको अपने जहन में बिठाते हैं, फिर सेम उसकी कॉपी करने की कोशिश करते हैं। फिर इसी तरह इस तरह के की एक्टिविटीज उनकी लाइफ में इंडल्ज हो जाती हैं, उनकी करेक्टरिस्टिक्स का पार्ट बन जाती हैं। और बचपन से जिस चीज को वो बड़ा कॉमन सा फील करें, या देखें कोई ऐसा काम जिसमें जो हमें मायूब नहीं लगता, तो उसको हम बार बार करेंगे तो कौन सी कबात हमें फील होगी। कोई ऐसा काम जिसके करने से हमें कबात फील हो या हमें मायूब लगे, वो तो फिर ऐसा हुआ कि फिर हम नेक्स्ट टाइम उसको रिपीट नहीं करेंगे। अनफॉर्चुनेटली इसमें हमारी माशरती अकदार का कमजोर होना साबित होता है, हमारे तालीमी इदारों का कमजोर होना, हमारे सिलेबस का कमजोर होना, हमारे असातिज़ा का कमजोर होना साबित होता है। फिर हमारे मस्जिद और मिंबर से जो बातें करने वाले अहबाब हैं, उनकी कमजोरी जाहिर होती है, और सैकड़ों की तादाद में नहीं, हजारों की तादाद में हमारे उलमा और मशाइख, ये गदियां हैं, या पाकिस्तान में जो पीर हैं, वो कितने होंगे। 25 करोड़ की आबादी में अगर आप कोई सही डाटा किसी तरह निकल सके, कोई मुझे बता सके, तो आई बी प्लीज टू नो। लेकिन मेरा ख्याल है कि जगह जगह मुझे नजर आते हैं, जगह जगह आस्थाने हैं, जगह जगह ऐसी शख्सियात हैं। कोई अहले हदीसों के पीर बने हुए हैं, कोई बरेलवियों के हैं, कोई देवबंदियों के पीर बने हुए हैं। फिर क्या बरेलवियों के उलमा की कमी है, देवबंदियों के उलमा की कमी है, अहले हदीसों के उलमा की कोई कमी है, इंस्टीट्यूट्स की कमी है, और मसाजिद की कोई कमी है। श्रीलंका ने जब ये फैसला किया कि लिटरेसी रेट को अप करना है, तो पूरी दुनिया के कंसल्टेंट से कंसल्टेंसी ली गई, जो एजुकेशनल कंसल्टेंट्स थे टॉप क्लास। तो उन्होंने ये सजेशन दी कि अगर आप अपने अपने मुल्क से लिटरेसी रेट बेहतर करना चाहते हैं, या लिटरेसी का खात्मा करना चाहते हैं, यानी खानदगी को बढ़ाना चाहते हैं, नाखानदगी को खत्म करना चाहते हैं, तो हर 2 किलोमीटर के ऊपर आप एक इंस्टीट्यूट बनाएं। जहां जहां आबादी है, हर आबादी वाली जगह पर आफ्टर 2 किलोमीटर आपको स्कूल नजर आए, बनाएं। ऐसे ही किया गया।
ہر 2 کلومیٹر کے ریڈیس کے بعد ایک سکول سری لنکا میں پایا جاتا ہے، اور جو لٹریسی ریٹ ہے، خواندگی کا جو تناسب ہے، وہ کوئی 90s میں۔ اب اس میرے اپنے جس ایریا میں میں رہائش پذیر ہوں، اس کے 2 کلومیٹر کی ویسینٹی میں کوئی 6-8 مساجد ہوں گی، اور 6-8 مفتی جو ہے وہ اس کے اوپر تشریف فرما ہیں، اور وہ دین کو پروموٹ کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ اور اس 2 کلومیٹر کے ریڈیس میں میرا خیال ہے کہ کم از کم کوئی 1 درجن محفل بھی ہوتی ہیں، اور 1 درجن کوئی اسکالرز اور پیر بھی ہیں۔ عزیزان من، اس ملک میں سب سے زیادہ، پوری دنیا میں سب سے زیادہ حفاظ کہاں تیار ہوتے ہیں سالانہ بیسس پر؟ آپ کو پتہ ہے؟ پاکستان میں۔ میرے بچپن کی ایک ناقابل فراموش بات مجھے یاد آتی ہے۔ میرے والد مکرم بڑے روب اور دبدبے والی شخصیت تھے، اور ان کے سامنے کسی کو بات کرنے کی جرت نہیں ہوتی۔ فرینڈلی بھی تھے، ایسی بات نہیں ہے، لیکن ایک زمانہ تھا ان کا روب اور دبدبا اور ان کا فرمانا، دیٹ واز کنسیڈرڈ دی لاسٹ ورڈز۔ میرے زمانے طالب علمی میں جب میں میٹریکولیشن کا اسٹوڈنٹ تھا، تو اس زمانے میں اور پھر کالج میں جب میں پہنچا، تو 80s مڈ کی بات ہے، میں متاثر ہوا، ٹی وی پہ ایک پروگرام آیا کرتا تھا، اس میں ایک بہت بڑے معروف اسکالر تھے، وہ تشریف لایا کرتے تھے، ان کی باتیں مجھے بڑی اچھی لگتی تھی، جب وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کی بات کرتے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق کی بات کرتے، تو میرا دل وہ تڑپ اٹھتا، تو مجھے ایک بڑی عقیدت اور محبت ڈیولپ ہو گئی ان سے۔ تو ان کا پروگرام جب لگا کرتا تھا، تو ڈسپائٹ دس کہ میرے فادر موجود ہوتے تھے، یا ان کے کچھ عزیز ہمارے یعنی انکلز وغیرہ اور کوئی دوست وغیرہ جو یعنی کزنز وغیرہ گھر میں ہوتے تھے، تو میں ان کو یعنی میرے اندر اتنی اس لیول کی کرج پائی جاتی تھی، حالانکہ میں بڑا احترام کرتا تھا، اور سچ ہے میں ڈرتا تھا اپنے والد صاحب سے بڑا، ان کا روب اور دبدبا ہی اتنا تھا، لیکن میں ان سے اس وقت ان سے کہتا تھا کہ میرے پیر و مرشد کا پروگرام آ رہا ہے، تو you must remain silent. Nobody should talk, and no sound I better listen from you people. تو اس طرح کا ایک کلیئر میسج، ایک 10ویں کا زمانہ تھا، آپ یوں سمجھ لیجیے، تو 86 کی بات ہوگی، یہ آلموسٹ 85 86 87 کی باتیں میں بتا رہا ہوں آپ کو۔ تو میں اس حد تک یعنی آئی واز ڈیئرنگ کہ یہ اب میرے پیر و مرشد آگے ہیں، تو اب آنے والے ہیں، تو آپ سب نے خاموش رہنا ہے، کسی کو بات نہیں کرنی دینی۔ تو وہ پہلے ہی میں اعلان کر دیتا تھا ان کو، تو وہ بھی سمجھ جاتے تھے، اور وہ بڑے حیران ہوتے تھے کہ ہاؤ ٹچی آئی ایم ریگارڈنگ دس اینڈ ہاؤ کین آئی ایم ٹو لسننگ دس اسکالر۔ تو وقت گزرتا رہا عزیزان من، بعد میں ہم لوگ ہائر کلاسز میں چلے گئے، کالج میں چلے گئے، میرا زمانہ طالب علمی ابھی جاری ہے، میں لاہور چلا گیا۔ اب یہ یاد نہیں ہے کون سا سن تھا، زمانہ طالب علمی ہے، یونیورسٹی کا زمانہ یا کالج کا 4th ایئر کا زمانہ ہے، پیریڈ ہے۔ تو ایک دن اخبار میں خبر چھپی کہ وہی میرے جن اسکالر سے میں بڑی محبت کرتا تھا اور ان کو اپنا پیر و مرشد سمجھتا تھا، ان کے بارے میں پتہ چلا کہ ان کے خلاف جو ہے وہ ایک انویسٹیگیشن ہوئی ہے اور ان کا جھوٹ پکڑا گیا۔ تو جس طرح میں وہ انڈین ایک مووی مجھے میرے انکل نے دکھائی، تو میں 3 دن اس پہ لکھنوی تہذیب جو دکھائی گئی اس کے اوپر میں روتا رہا کہ مسلمان اتنے بے حمیت اور بے غیرت ہو سکتے ہیں۔ تو میں کتنے دن افسردہ رہا یہ خبر پڑھ کے کہ اس انویسٹیگیشن کی جو رپورٹ ہے وہ کوئی
कोर्ट के, हाई कोर्ट के या किसी सुप्रीम कोर्ट के या किसी अदालत के किसी बड़े जज की तरफ से कोई फैसला था, इन्वेस्टिगेशन फाइंडिंग्स थी। तो मुख्तरन ये है कि वो इस हद तक मुझे उसने डिस्टर्ब किया। अब हम बच्चे हमारे सामने होते हैं, हमारे स्टूडेंट्स होते हैं, हम कोई बात जो सच नहीं होता अगर वो बयान कर देते हैं, झूठ बयान कर देते हैं, बाद में हमारे स्टूडेंट्स को, बच्चों को पता चलता है कि यहाँ पर तो हमारे उस्ताद मोहतरम ने या हमारे वालिद साहब ने या वालदा साहबा ने ये झूठ बोला था, तो उनके ऊपर क्या क्या उनकी कैफियत होती। तो खुदारा अभी वक्त है, और ख़ास तौर पर मेरी वो बेटे और बेटियां जिन्होंने अभी अपनी फैमिली लाइफ का आगाज़ किया है, या अभी बच्चे जो हैं वो इब्तदाई मराहिल की तरबियत में हैं, तो देखिए कुछ कुछ तो कर जाइए, कुछ तो दे जाइए। मैं खुद यकीन जानिए, मैं ये अच्छा नहीं लगता, मेरा दिल नहीं करता कि इस तरह की मैं बात करूं, लेकिन मैं इस पर भी अल्लाह का शुक्रिया अदा करूंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने अब 99.9% हमारी कोशिश होती है कि सच ही बोलें, सच सुने, सच बयान करें, करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह जानता है, अल्लाह की मेहरबानी है, अल्लाह का फजल है ये, और ये मेरे उस्ताद मोहतरम की कमाल सखावत और शफकत है कि मेरा इतना मजबूत ईमान हुआ, कोई डर नहीं लगता मुझे सच बात बताने में, खुशी होती है। मैं बता ही नहीं सकता कोई प्लस माइनस। एक दफा हमारी ड्यूटी लगी तो सरकार मुबारक फरमाते थे कि इमरान को भी साथ ले लें। कुछ अरसे के बाद वो किसी ने पूछा, भी इमरान साहब तो भी नए नए आए हैं, तो जो सीनियर साथी होते हैं इनको आप किधर उनके साथ भेज देते हैं? तो उन्होंने फरमाया कि इमरान लगी लिपटी नहीं रखता, सच बोलता है। तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, इसमें हमारे बुजुर्गों की भी तरबियत है, यानी हमारे मेरे पेरेंट्स की भी, मेरी वालदा मोहतरमा का बड़ा रोल है, और इसी तरह हमारे उस्ताद मोहतरम भी, और इनकरेज किया। सच है अल्हम्दुलिल्लाह, जो सच था मैंने हमेशा बयान किया। और मुझे ये हमारे अजीज़म इंजीनियर साहब जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सी अंदर की बातें हैं, जो सच्ची बातें हैं, उनको भी पता है। हमारे जो दुख तकालीफ हैं, खुशियाँ कामयाबी हैं, वो ये नहीं है कि भाई लाख का सवा लाख कर दिया जाए या रुपए का सवा रुपया कर दिया जाए, नहीं, वही है जो है वही है। अल्लाह पाक हमें सही दिन समझने की और सही दिन समझाने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। एक और चीज जो बड़ी मुझे हैरान करती है, हमारे कुछ नेबर हैं, वो कोरियंस के साथ काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं बहुत हाई लेवल की। वो फरमाते हैं कि कंसेप्ट ही नहीं है कोरियंस में झूठ का। इसी तरह जापानी लोगों को मैंने पढ़ा है, कंसेप्ट ही नहीं है झूठ का। अजीजान मन, वी द बिलीवर्स ऑफ तौहीद परस्तान, believers of Allah Almighty, follower of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, following the Sharia of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, और होली बुक हमारे पास है जी। और किरदार की कमजोरी किस लेवल की पाई जाती है? अल्लाह पाक हमें सही दिन समझने की और सही दिन समझाने की तौफीक अता फरमाए, आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। शहजाद साहब दुआ फरमा दें। जी जी हुजूर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व बारिक व सल्लिम अलैहि।
إلهي أنت مقصودنا ورزاق مطلوبنا، آتنا محبة ذاتك ومعرفة صفاتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت، ولا تحاسبنا يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين ثم آمين يا رب العالمين. آمین ثم آمین. ہمارے ساتھ حسنین معاویہ صاحب بھی تھے، میں ابھی دیکھ رہا تھا، تو اگر وہ سن رہے ہیں تو جوائن کیے ہوئے ہیں انہوں نے، تو تلاوت کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی عزیزہ، ماشاء اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ، تبارک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ. عزیزان من، دعا پھر کرتے ہیں آخر میں، اللہ تعالیٰ سے خیر والی معاملات کی بھیک مانگتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ. الہی انت مقصودنا ورداک مطلوبنا، آتنا محبت ذات معرفت سوات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، ثبت قلبي على دينك، ثبت قلبي على دينك. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد وآلہ وآلہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاک اللہ عزیزان، بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ تبارک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول کریم. یا رب العالمین، تیرے فضل و کرم سے، تیری خاص و خاص مہربانی سے اس ذکر کی کلاس کے لیے حاضر ہو. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اس وقت کو، اس فکر کو، اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے لیے آپ کے فضل و کرم کے لیے عرض کرتے ہیں. بالخصوص ہم اپنے استاد محترم کے لیے، آپ کی والدہ مجدہ کی صحت، ایمان کے اسلام کے لیے، اور حاضرین محفل کے لیے، جملہ حالات، موافات، معاملات کے لیے، محمد عباس علی، محمد وحید حسن، محمد ظفر، محمد سلیم، محمد طارق، محمد شانور، محمد ابراہیم، محمد بن یامین، محمد طه آصف، محمد جمیل احمد، محمد حسنین معاویہ، محمد گل، محمد انیس الرحمان، امیر حسن، محمد عبداللہ، محمد دانیات، محمد یاسر، محمد شبیر حسین، عبدالستار، ذوالفقار، حافظ گل فراز، محمد امجد، محمد احمد، محمد اسماعیل، محمد عبدالمنان، اور جو آئے اور چلے گا ان سب کے لیے عرض کرتے ہیں اپنے فضل و کرم سے مہربانی فرما. یا رب العالمین اپنے فضل و کرم سے مہربانی فرما. یا رب العالمین اپنا فضل و کرم عطا فرما. جن کے والدین حیات ہیں ان کی خدمت کرنے کو توفیق عطا فرما. جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ان کے والدین ہمارے والدین عزیز و کرم، میری والدہ، میرے والد صاحب، میرے بھائی، میرے ساس محترمہ، اور شہراز بھائی، اور محمد بن یامین بھائی کے لاس کی مفرت کے لیے کرتے ہیں. ہم سب لوگ کو ہم سے مہربانی فرما. ہمارے وقت میں رسم معلوم العالم عطا فرما. آپ مصیبت سے بچا، ہر مصیبت سے بچا. یا اللہ اپنا فضل و کرم عطا فرما. حاضرین محفل کے جملہ حالات، موافات، معاملات آپ کے حوالے کرتے اپنا فضل و کرم سے مہربانی فرما. بالخصوص یحییٰ کے لیے عرض کرتے ہیں اپنے فضل و کرم سے مہربانی فرما. اپنا فضل و کرم عطا فرما، مہربانی فرما. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اجمعين. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.